گوجرانوالہ میں شیرانوالہ باغ کے قریب ٹریفک وارڈن معظم نصیر کی وحشیانہ حرکت سے بزرگ ریڑھی بان سراپا احتجاج بن گیا۔ ٹریفک وارڈن نے قریب محنت کش ریڑھی بان سے مفت 3 کلو سیب کی فرمائش کی تو ریڑھی بان نے دینے سے انکار کر دیا، جس پر ٹریفک وارڈن آپے سے باہر ہو گیا اور فروٹ کی ریڑھی سڑک پر الٹا دی۔ چیف ٹریفک آفیسر گوجرانوالہ میاں سہیل فاضل نے واقعے کا فوری نوٹس لیتے ہوئے ٹریفک وارڈن کو معطل کر دیا۔